ایک دعا حدیث شریف کے اندر آئی ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, اور پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی لوگ سن رہے ہیں وہ اچھی طریقے سے اس دعا کو دل و دماغ کے اندر محفوظ کر لیں, اور میں چاہوں گا کہ وہ دعا آج آپ کو میں یاد کرا دوں. پہلے اس دعا کی آپ فضیلت سنیں, اور جب فضیلت سنیں گے تو آپ میں کا کوئی بندہ بھی ایسا نہ ہوگا جو اس دعا کو یاد کرنے کی تمنا اپنے اندر نہ رکھے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کے وقت طبیعت پوچھنے کے لیے گیا تو مزاج پرسش کے وقت سات مرتبہ یہ دعائیہ کلمات کہتا ہے. کون سے دعائیہ کلمات؟ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس دعا کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ مریض کی صحت یابی کا کوئی نہ کوئی ذریعہ بنا دیتا ہے, بشرطے کہ اس کی موت لکھی ہوئی نہ ہو اور موت کا وقت نہ آیا ہو. یعنی کیسا ہی بیمار کیوں نہ ہو, اگر اس کی قسمت میں موت نہیں لکھی تو جو شخص مریض کے پاس جا کر سات مرتبہ یہ دعا پڑھ لے اللہ اس کی شفا کا کوئی نہ کوئی انتظام ضرور فرما دیا کرتا ہے. میرا خیال ہے کہ آپ چاہیں گے یہ دعا آپ کو یاد ہو جائے, چاہیں گے نا؟ چلیے یاد کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. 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 اب میں پڑھوں گا, آپ میرے ساتھ مل کر کے پڑھیں تو مجھے اطمینان ہو جائے کہ آپ کو یاد ہو گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. اسأل الله العظيم اسأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك. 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 یاد ہو گیا؟ اب آپ گھر پہ جا کے سب کو یاد کراؤ, دوسروں کو بھی یاد کراؤ. اگر اس دعا کے پڑھ کر سات مرتبہ دم کرنے سے کسی کو شفا مل جائے تو کتنی بڑی راحت اسے پہنچے گی. اب میں یہاں حکمت آپ کو بتاؤں, اگر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کوئی مالی اعتبار سے فرماتے کہ یہ کرو گے تو اس کو شفا مل جائے گی,
تو غریب بیچارہ کیسے کرتا؟ آقا چاہتے ہیں کہ ہر ایک کو اس کا ثواب مل جائے. تو ایسے کلمات بتا دیے کہ ان کلمات کی برکت سے اللہ رب العزت جل جلالہ